वे फॉरवर्ड क्या है, रिहेबिलिटेशन ऑफ गजा है और ऑन टॉप ऑफ दैट हमास को बिल्कुल पैकअप करके घर भेजना और अपना सारा असला है वो डिपॉजिट कराएगा इसराइल को। ये सारा कंट्रोल जो है ये इस्लामिक कंट्रीज की स्टेबलाइजेशन फोर्स के पास होगा। अभी तो डोनाल्ड ट्रंप ने खुद तारीफ किया पाकिस्तान की ट्विटर पे कि पाकिस्तान इज बैकिंग दिस प्रपोजल 100%। अस्सलाम ताहिर 20 नुकाती गजा पीस प्लान इस वक्त बड़ी कंट्रोवर्सी का शिकार है। वो इसलिए कि जो डोनाल्ड ट्रंप ने 8 मुस्लिम ममालिक के रिप्रेजेंटेटिव्स के साथ बैठ के चीजें एग्रीड की थी, वो इस ड्राफ्ट में कुछ मेजर चीजें मौजूद नहीं है। पाकिस्तान शामिल था उन 8 मुस्लिम कंट्रीज में जिन्होंने एग्री किया था कि अगर आप ये पीस प्लान गजा में लेके आते हैं तो पाकिस्तान उसको भरपूर सपोर्ट करेगा। इस 20 प्लान उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप साहब ने वो प्लान जो निकाला 20 पॉइंट का, उनमें से कम 3 पॉइंट ऐसे हैं जिसके ऊपर मुस्लिम वर्ल्ड जो है या 8 कंट्रीज का जो ब्लॉक है एट द मोमेंट जिसने निगोशिएट किया डोनाल्ड ट्रंप के साथ गजा के अंदर पीस अमन का मुआहदा, उसमें से वो मिस आउट कर गए। और जो रोल आउट किया डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन ने पीस प्रपोजल, पीस ड्राफ्ट, उनमें से सिग्निफिकेंटली वो मेजर चीजें नहीं थी। पहले तो क्विकली मैं आपको बताता चलूं कि इस 20 नुकाती जो अमन का ड्राफ्ट है, प्रपोजल है, उसमें है क्या। नंबर 1 यही है कि इसराइल और जो है गज़न्स में या हमास में पहले तो इमीडिएटली सीज फायर होगा। उसके फौरन बाद जो है एड पहुंचेगी, खुराक पहुंचेगी। कहत का शिकार है 20 लाख गजा के लोग। और साथ में ही सीज फायर के फौरन बाद एक खुराक वाला मामला हो गया और दूसरा ये है कि जो होस्टेजेस हैं वो आपस एक दूसरे के साथ एक्सचेंज होंगे। जितने होस्टेजेस इस टाइम हमास के पास मौजूद हैं इसराइली, अलाइव और डेड, वो सारे रिटर्न करेंगे। और सिमिलरली इसराइल जो है वो कम से कम 250 जो वो लोग जिनको फांसी की सजा दे चुका है इसराइल, गजा के लोग, उनको वो रिलीज करेगा। और 1700 उसके अलावा खवातीन, बच्चे और मर्द जिनको उन्होंने डिटेन किया है इस ऑनगोइंग कॉन्फ्लिक्ट में, उनको भी रिलीज करेगा। इसके बाद वे फॉरवर्ड क्या है, रिहेबिलिटेशन ऑफ गजा है और ऑन टॉप ऑफ दैट हमास को बिल्कुल पैकअप करके घर भेजना। जो हमास का एक्टिविस्ट ये कहेगा कि मैं टेरर एक्टिविटीज छोड़ रहा हूँ, माफी मांग रहा हूँ, और उसके बाद को एग्जिस्टेंस के ऊपर वो बिलीव करता है। को एग्जिस्टेंस मीन हियर कि उधर इसराइली रह रहे हैं, इधर फलस्तीनियन रह रहे हैं, और अपना सारा असला है उस डिपॉजिट कराएगा इसराइल को। उसके बाद उसको माफी मिलेगी। बाकी जो ये नहीं करेगा उसके लिए फिर वो लॉ विल टेक इट्स कोर्स। हमास उसके बाद, इस एग्रीमेंट के बाद हमास एग्जिस्ट नहीं करेगा, इट विल सीज टू एग्जिस्ट। हमास का कोई नामो निशान नहीं होगा। हमास इससे पहले 2006-7 से लेके आपके सामने ही है टिल टुडे, या 2 साल पहले तक, जब तक इसराइल के ऊपर उसने हमला नहीं किया था, उस वक्त तक हमास गवर्नमेंट कर रहा था गजा के अंदर। हमास का रोल बिल्कुल सिफर, एलिमिनेट। मैंने जैसे आपको बताया कि वो लोग जो हथियार डाल देंगे, माफी मांग लेंगे, वो हमास के उन एक्टिविस्ट को, लीडर्स को माफ कर दिया जाएगा, वर्कर्स को। और बाकी जो हैं अगर नहीं करते तो फिर आगे उनको कानून का सामना करना पड़ेगा। एंड सो मच सो गवर्नमेंट तो फिर बात ही खत्म होगी ना कि इसके आगे हमास ने किसी किस्म की गजा के अंदर कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी में हिस्सा लेने का तो क्वेश्चन ही नहीं है। सीज टू एग्जिस्ट, हमास इज ओवर, डन, फिनिश्ड। तो ये समझ लें, ये नंबर 1 पॉइंट है इस सारे 20 नुकाती उसमें हमास का रोल खत्म होने का। उसके आगे फिर चलते हैं। इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स जो है ये इस्लामिक कंट्रीज के ऊपर मुश्तमिल होगी, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल होगा, और वहां पे ये डिप्लॉय होगी गजा के अंदर। और इसको शुरू में ये कोलैबोरेट करेंगे जो इसराइली डिफेंस फोर्स के साथ। इसराइल ग्रेजुअली 3 फेजेस में गजा से निकलेगा बाहर, और उसके बाद ये सारा कंट्रोल जो है ये इस्लामिक कंट्रीज की जो है स्टेबलाइजेशन फोर्स के पास होगा। और वो मेक श्योर करेगी कि गजा के अंदर कोई टनल, कोई सुरंग नहीं रहेगी, कहीं किसी एक बंदे के पास भी असला नहीं होगा।
اور بالکل اسلحہ ویپن فری غزہ ہوگا ناؤ اون اگر یہ ایگریمنٹ ہو جاتا ہے اس کے اوپر. حماس کو بھی کہا کہ تم نے ایگری کرنا ہے. 3 سے 4 دن دیے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ نے اس ایگریمنٹ کو 20 نکاتی کے اوپر سائن کرنے کے لیے حماس کو. اگر حماس نہیں کرتا تو ڈونلڈ ٹرمپ نے واضح کر دیا ہے کہ جو اس معاملے کو سپورٹ نہیں کرے گا, اس ایگریمنٹ کو سپورٹ نہیں کرے گا, اس کے بعد جو ہے ہم غزہ کے اندر فردر واٹس ایور اس ٹائم آکوپائی کر چکا ہے اسرائیل کمپلیٹلی, غزہ کو پورا کنٹرول ہے اس کے اوپر. تو اس نے کہا کہ پھر میں اسے لائسنس دے دوں گا کہ وہ جو مرضی کرنا چاہے, جتنی بڑی ٹیریٹری قبضے میں کرنا چاہے وہ اس کی مرضی ہے. پھر مسلم ممالک ہمیں کچھ نہ کہیے گا, آپ سکون سے بیٹھ جائے گا. ڈونلڈ ٹرمپ نے سیدھی وارننگ دے دی ہے مسلم ورلڈ کو. اور حماس کا تو اس نے کہا کہ رول ختم ہونا ہے ہر 2 صورت میں, چاہے اگر وہ ایگری کر لیں گے تو ٹھیک ہے, اگر نہیں ایگری کریں گے تو وہ اسرائیل جو ہے وہ ان کو چھوڑے گا نہیں, وہاں پہ بیٹھے گا اور باقی ساری ٹیریٹری بھی قبضہ کر لے گا سکون کے ساتھ. تو بڑی مشکل اس میں جو ہے اس ٹائم جو ہے مسلم ورلڈ اسپیشلی وہ 8 کنٹری تگڑے جن میں پاکستان, ترکیہ, سعودی عربیہ, UAE, قطر, جارڈن, انہوں نے اس ایک ڈرافٹ پروپوزل دیا تھا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو, جس کے نتیجے میں یہ 20 نکاتی بنایا, لیکن مین شکیں اس میں سے نکال دیں جو مسلم ورلڈ کا یا مسلم 8 کنٹریز کا ڈرافٹ تھا. اٹ مینس کہ چیزیں بڑی ہی مشکل ہیں, ڈیفیکلٹ ہیں, خطرناک ہیں فار اسپیشلی, کیونکہ کل کو انہی ممالک کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ کے تعلقات بھی ٹھیک نہیں رہیں گے. پاکستان بھی اگر کہتا ہے کہ نہیں میں ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ, ابھی تو ڈونلڈ ٹرمپ نے خود تعریف کیا پاکستان کی ٹویٹر پہ کہ پاکستان is backing this proposal 100%. He is saying 100% quote unquote. تو لیکن جب پاکستان اس سے بیک ٹریک کر جائے گا, جو میں پاکستان نے بھی کہا کہ اس میں کچھ امپورٹنٹ شکیں وہ نہیں ہے جو کہ ہمارے ڈرافٹ میں تھی, 8 مسلم کنٹری کے, تو ان دیٹ کیس ہم اس کو پوری طرح بیک نہیں کریں گے. اگر آپ بیک نہیں کریں گے تو پھر ٹرمپ آپ کو بیک نہیں کرے گا. بڑی انٹرسٹنگ سچویشن بن جائے گی. لیکن ابھی اس ٹائم ڈیلیبریشن چل رہی ہے, 8 کنٹریز کے ریپرزینٹیٹیو نے سر جوڑے ہوئے ہیں کہ ہم کیا اس میں کریں. میں بتاتا چلوں کہ اس میں بیسک ٹنکر کیا ہے, چھیڑ چھاڑ کیا کی ہے ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو نے اس ڈرافٹ پروپوزل کے ساتھ, جو 8 کنٹریز جس میں ترکیہ, پاکستان, سعودی عربیہ, UAE, قطر وغیرہ شامل ہیں جنہوں نے وہ ڈرافٹ کیا تھا. اس میں میجر چیز یہ کی ہے کہ نیتن یاہو یا اسرائیل نے کہا ہے کہ جی ہم اس ایگریمنٹ کو ایٹ اینی پوائنٹ آف ٹائم ویٹو کر سکتے ہیں, مین اسکریپ کر سکتے ہیں. یہ ایک وہ چیز جو کہ پہلے ڈرافٹ میں موجود نہیں تھی, اس میں موجود ہے. سیکنڈ بڑی چیز یہ ہے کہ اس نے کہا ہے کہ ہم غزہ کو کمپلیٹلی ویکیٹ نہیں کریں گے, اس کے پریمیسز میں ہم رہیں گے. انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس جو کہ مسلم کنٹریز پر مشتمل ہوگی وہ اپنی جگہ پہ سارا کام کرے, لیکن اس کے اوپر نظر ہم نہیں رکھنی ہے. پورا کولیبریشن بھی ہمارا رہے گا, ہم پریمیسز میں بھی موجود رہیں گے. اس چیز کو جو اوریجنل ڈرافٹ مسلم کنٹریز کا تھا اس میں یہ چیز نہیں تھی. اس میں یہ تھی غزہ کو ویکیٹ کر دے گا اسرائیل اور پیچھے چلا جائے گا اور اس کا سارا کنٹرول ہم سنبھالیں گے اور ایک نئی غزہ کی فورس ڈیولپ کریں گے وہاں پہ. تو لیکن اسرائیل اس چیز کو ماننے کے لیے, یہ 2 بہت بڑے پوائنٹ ہیں جو کہ اس میجر ڈرافٹ میں سے, کہ اگر وہ بھی 20 پوائنٹس کا ڈرافٹ تھا تو اس 2 میجر پوائنٹس اس میں سے نکال کے جو ٹاپ آف دیٹ تھے وہ اٹھا کے گفٹ کر دیے یا ہاتھ میں دے دیا سارا کچھ اسرائیل کے, کسی ٹائم بھی اس کو ویٹو کر دے. اور نمبر 2, اسرائیل وہاں پہ موجود رہے گا لائک اے ہاک بن کے, ان کے سر پہ سوار رہے گا. تو یہ میجر 2 پوائنٹس ہیں, سٹیکنگ پوائنٹس ہیں. اب دیکھیں اس کے اوپر ڈیلیبریشن چل رہی ہے, 8 مسلم کنٹریز بیٹھے ہیں, کیا اس کو بیک کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے, یا اس کو ڈونلڈ ٹرمپ کو دوبارہ کنوینس کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان 2 پوائنٹس کو نکالے, اس کو 18 پوائنٹ ایگریمنٹ کر لے, باقی ہمیں منظور ہے. حماس کے اوپر تو ایگری کر گیا ہوا ہے مسلم ورلڈ کہ حماس کو ڈسمینٹل کرنا ہے, ڈسارم کرنا ہے, اور غزہ وہ کہتے ہیں کہ اس میں کسی قسم کا ایک بندے کے پاس بھی ایک پسٹل, ایک بندوق نہیں ہوگی. تو اس چیز کو لے کے مسلم ورلڈ تو ایگری کر گیا ہے, لیکن یہ 2 میجر پوائنٹ ہیں, اس کے اوپر مسلم ورلڈ ایگری نہیں کر رہا, 8 کنٹریز نہیں کر رہے. اور 4 کنٹریز جو ہیں اس ٹائم کھل کے بولے ہیں, پاکستان اس میں سے نہیں ہے. پاکستان نے کاشیس اپروچ لیا, ٹرمپ کو بھی ناراض نہیں کر سکتے, اس کو کہا کہ ہاں جی ٹھیک کچھ کیا ہے, صحیح دیتا ہے, لیکن اسی دیکھ رہے ہیں ٹرمپ صاحب بھی ٹھیک نے, مسلم کنٹریز بھی ٹھیک نے, وہ بھی ٹھیک نے, سارے ٹھیک ہیں. پاکستان جو ہے ڈپلومیٹکلی چل رہا ہے, جبکہ اوپنلی ترکیہ, سعودی عربیہ, جارڈن اور ایجپٹ نے کہا کہ نہیں یہ ایگریمنٹ ہمیں منظور نہیں ہے, اس کے اوپر ہم بیٹھیں گے اور ٹرمپ سے بات کریں گے کہ یہ کیا ایگریمنٹ ہونا چاہیے. سو لیٹس سی ویری امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ, اس میں اس ایگریمنٹ کے اگینسٹ جانے پہ کیا ریپریکشنز ہو سکتے ہیں for پاکستان, ادر مسلم کنٹریز, اور اسپیشلی غزہ کے لوگ جو اس ٹائم بری طرح سے قحط کا شکار ہیں,
66 लाख लोग शहीद हो चुके हैं वहाँ पे और 1.5 लाख से ज़्यादा लोग जख्मी हैं। तो इट मीन्स के उनकी ज़िंदगी मज़ीद मुश्किल हो जाएगी अगर इस पीस डील के ऊपर दोनों पार्टीज या तीनों पार्टीज एग्री नहीं करती। और सबसे आखिर में सबसे मजे की बात मैं बताता चलूं कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा ये पीस एग्रीमेंट जब होगा साइन तो इसका गारंटर मैं होऊंगा, इसका अब्बू जी मैं होऊंगा और आखिर तक इसको ओवरसी मैं ही करूंगा और आप जो हैं बच्चे बलूंगड़े मेरे परों के नीचे ही होंगे। सो लेट्स सी, वेरी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हैज टेकन प्लेस। लेकिन होप के गाजन्स के लिए ये एक अच्छी खबर लेके आया।